रमज़ान की आमद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने रमज़ान की आमद का शिद्दत से इंतज़ार फरमाते थे। रमज़ान के लिए शाबान का चाँद देखने का खुसूसी एहतमाम फरमाते और इसकी ताकीद भी करते थे ताकि पूरे एहतमाम से रमज़ान का आगाज़ किया जा सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि रमज़ान की आमद से कबल इस माह की अहमियत और फजीलत के पेश नज़र सहाबा इकराम को नसीहत फरमाते थे ताकि अहले ईमान इस मुबारक माह की बरकत से भरपूर इस्तेफादा कर सकें और इसके लिए अपने आप को तैयार कर सकें और बहलाई के तालिब आगे बढ़ सकें। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाह रवायत करते हैं कि शाबान की आखिरी तारीख को खुतबा देते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, तुम पर एक बड़ा बाबरकत महीना साये फगन होने वाला है। ये बड़ी बरकत वाला महीना है। अल्लाह ताला ने इसके रोजे फर्ज किए हैं और इसकी रातों के कयाम यानी कि तरावी को नफल करार दिया है। जिस शख्स ने इस महीने में कोई नेकी करके अल्लाह का कर्ब हासिल करने की कोशिश की तो वो इस शख्स की मानित है जिसने दूसरे दिनों में कोई फर्ज अदा किया, और जिसने इस महीने में एक फर्ज अदा किया तो वो ऐसा है जैसे दूसरे दिनों में उसने 70 फर्ज अदा किए। रमजान सब्र का महीना है और सब्र का सवाब जन्नत है, और ये एक दूसरे से हमदर्दी करने का महीना है। अगर कोई शख्स इसमें किसी रोजेदार का रोजा खुलवाए तो इसके गुनाहों की मगफरत और इसकी गर्दन को दोज़ख की सजा से बचाने का जरिया है, और इसके लिए उतना ही अजर है जितना उस रोजेदार के लिए रोजे रखने का, बगैर इसके कि उस रोजेदार के अजर में कोई कमी वाक़ा हो। अल्लाह ताला ये अज्र उस शख्स को भी देगा जो किसी रोजेदार को दूध की लस्सी से रोजा खिलवा दे, या एक खजूर खिला दे, या एक बूंद पानी पिला दे। लैलतुल कद्र की अहमियत उजागर करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो उससे महरूम रह गया वो तमाम की तमाम बहलाई से महरूम रह गया, और इसकी बहलाई से वही महरूम रहता है जो है ही बदनसीब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने रमजान के रोजे ईमान और एहतिसाब के साथ रखे तो उसके वो सब गुनाह माफ कर दिए जाएंगे जो उससे पहले सरजद हुए होंगे, और जिस शख्स ने रमजान में ईमान और एहतिसाब के साथ कयाम किया यानी रातों को खड़े होकर इबादत की तो उसके वो कसूर माफ कर दिए जाएंगे जो इसने पहले किए होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबात और अरशदात से रमज़ान की फजीलत और अहमियत बाखूबी उजागर होकर सामने आ जाती है। खुश नसीब है वो जो इस मुबारक माह की कद्र जाने और इसकी बरकत समेटने के लिए मकदूर भी कोशिश करे। रमज़ान अल्लाह की बंदगी और उसूल तकवा का खुसूसी मौका है। सलात और क़याम में लैलतुल कद्र वो जरिया है जिससे अल्लाह का कुर्ब हासिल किया जा सकता है। कुरान मजीद कुर्ब इलाही और तकवी के हुसूल का वो नुस्खा हयात है जो तज़किया और तरबियत और सिरात मुस्तकीम पर इस्तिकामत के साथ आगे बढ़ने के लिए बेहतरीन सहारा है। फिर ये महीना अपने भाइयों से हमदर्दी करने और अल्लाह की राह में इंफाक का महीना है। एहसास बंदगी। रमजान का अवलीन तकाजा अल्लाह की बंदगी का एहसास उजागर करना है। रोजा महज भूख या प्यास का नाम नहीं बल्कि अल्लाह ताला की इताअत की मश्क है। लिहाजा रमजान की आमद से कब्ल इस बात का जायजा लें कि क्या हम जिंदगी के हर मामले में अल्लाह की बंदगी कर रहे हैं। क्या हम अपने नफ्स, खानदान, बरादरी, माशरती रस्म व रवाज को अल्लाह के अहकाम पर फोकियत तो नहीं दे रहे। एक मुसलमान की हैसियत से अल्लाह ताला की मुकम्मल बंदगी के लिए अपने आप को तैयार कीजिए। दो रंगी और मुनाफिकत की रविश को तर्क कीजिए। उसके नतीजे में रमजान अल मुबारक में एहसास से बंदगी मजीद तकवीत पाएगा और रोजे के असल मकासद के हुसूल और रमजान की बरक़ात को समेटने में मदद मिलेगी। शऊर के साथ नमाज। नमाज एहसास बंदगी का अमलन मुजाहिरा है। रोजमर्रा मसरूफियात को तर्क करके नमाज बजमात की अदायगी अल्लाह की इताअत की अमली मश्क है। नमाज को शहूरी तौर पर अदा किया जाए,
نماز میں پڑھے جانے والے کلمات کا مفہوم سیکھ لیجئے تاکہ پوری یکسوئی سے نماز ادا کی جا سکے۔ دوران نماز اپنا جائزہ لیجئے کہ کیا میں صحیح معنوں میں اللہ کی بندگی کر رہا ہوں۔ اس جائزے کے نتیجے میں تزکیہ نفس ہوگا، خلاف اسلام روش کو ترک کرنے، برائی اور فاحش کام سے بچنے کی بار بار ترغیب ملے گی۔ اس طرح رمضان میں پورے شعور کے ساتھ نماز ادا کرنے کا موقع ملے گا اور تقوی اور پرہیزگاری کے حصول ممکن ہو سکے گا۔ نماز کس طرح سے تزکیہ نفس و تربیت کرتی ہے، یہ جاننے کے لیے سید مودودی کی خطبات اسلامی ابدات پر تحقیق کی نظر نیز دعوت اسلامی اور اس کے مطالبات میں سے میاں توفیل محمد کی نماز پر تحریر کا مطالعہ مفید ہوگا۔ نوافل خصوصاً نماز تہجد کا اہتمام کیجیے۔ دوران نماز قرآن مجید کو خشوع و خضوع سے پڑھیے، آیات پر غور کیجیے، اپنا جائزہ لیجیے اور احکامات پر عمل کی توفیق و دعا مانگیے۔ تہجد میں ٹھہر ٹھہر کر اور تدبر اور غور و فکر سے تلاوت قرآن سے حقیقی لذت ایمان میسر آتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کا تزکیہ اور تربیت کا اہم ذریعہ ترتیل قرآن اور قیام اللیل تھا۔ قرآن فہمی: رمضان قرآن کا مہینہ ہے۔ رمضان میں قیام اللیل، صلاۃ التراویح کا خصوصی اہتمام کیا گیا ہے۔ قرآن کی سفارش کا مستحق بننے کے لیے قرآن سے خصوصی تعلق قائم کیجیے۔ قرآنی عربی سیکھنے کے لیے کورس کیجیے یا انٹرنیٹ پر کسی کورس سے استفادہ کر اتنی عربی سیکھ لیجیے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو اس کا مفہوم آپ کے ذہن میں آ جائے۔ یہ کوئی زیادہ مشکل کام نہیں، تھوڑی سی مشق سے یہ مہارت حاصل کی جا سکتی ہے۔ قرآن مجید کی ہدایات سے مستفید ہونے، اس کی لذت و تاثیر سے صحیح معنوں میں فائدہ تبھی اٹھایا جا سکتا ہے جب آیات قرآنی کا مفہوم جانا جائے، پھر ان آیات کی روشنی میں اللہ کی ہدایت کے مطابق عمل کیا جائے۔ تراویح سے قبل ترجمہ قرآن پڑھنا اور خلاصہ قرآن کے ذریعے بھی اس تعلق کو مزید مضبوط بنایا جا سکتا ہے۔ صلہ رحمی اور انفاق: رمضان ہمدردی اور انفاق کا مہینہ بھی ہے۔ روزے سے بھوک، پیاس اور غربت و افلاس کا احساس شدت سے ہوتا ہے، لہٰذا اپنے عزیز و اقارب، دوست احباب، پڑوسیوں اور اہل محلہ کی ضروریات کا خیال کیجیے۔ بیماروں کی عیادت کیجیے، علاج کے لیے ادویات کی ضرورت ہو تو فراہم کیجیے، مالی پریشانی کا سامنا ہو تو ازالے کی صورت بنائیے۔ اس کے لیے دوست احباب کو بھی توجہ دلائیے اور باہمی تعاون سے انفاق کیجیے۔ سفید پوش مستحقین کو تلاش کر کے ان کا حق ان تک پہنچائیے۔ اس بات کا خیال رکھیے کہ کسی کی عزت نفس مجروح نہ ہو اور نہ کسی پر احسان جتانے کی کوشش کیجیے، کہ اس طرح سے دیے جانے والے صدقات برباد ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو قبول نہیں فرماتا۔ اپنے گھر پر درس قرآن یا مطالعہ قرآن کا اہتمام کیجیے تاکہ دین کی تعلیمات پہنچانے کا فریضہ انجام دیا جا سکے، اور سادگی سے روزے کھلوائیے۔ دعوت دین اور اصلاح معاشرہ: ہمدردی اور خیرخواہی کا تقاضا یہ بھی ہے کہ اپنے بھائیوں کو اللہ کی بندگی کی طرف بلایا جائے، خوبیوں کو اپنانے اور خرابیوں اور کوتاہیوں کو ترک کرنے کی طرف توجہ دلائی جائے، نیز جہنم کی آگ سے بچنے کی تلقین کی جائے۔ رمضان کا احترام کرتے ہوئے معاشرے میں پائی جانے والی اخلاقی خرابیوں کو روکا جائے اور اس کے لیے اجتماعی کوشش بھی کی جائے۔ کرپشن اور بدعنوانی جو کہ ناسور بن چکے ہیں، رشوت اور رزق حرام کا ذریعہ ہے، اس کے خاتمے کے لیے لوگوں کو توجہ دلائیے کہ معاشرے میں پھیلنے والی خرابی کو اگر نہ روکا جائے تو بالآخر یہ فساد عظیم بن جاتی ہے، بربادی اور خدا کے عذاب کا مستحق بنا دیتی ہے۔ امت مسلمہ کو تو کھڑا ہی اس لیے کیا گیا ہے کہ وہ نیکی کا حکم دیتی ہے اور برائی سے روکتی ہے۔ اصلاح معاشرہ اور غلبہ دین کے لیے کوشش کیجیے۔ رمضان نیکیوں کے موسم بہار میں یہ فریضہ بحسن و خوبی ادا کیا جا سکتا ہے۔ رمضان کا مہینہ آتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رنگ بدل جاتا تھا اور نماز میں اضافہ ہو جاتا تھا اور دعا میں بہت عاجزی فرماتے تھے، لہٰذا دعاؤں کا خصوصی اہتمام کیجیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ وہ رمضان کی خیر و برکات کو بہترین انداز میں سمیٹنے کی توفیق دے، ایمان و احتساب کے ساتھ روزے رکھنے کی توفیق دے، ماضی کی غلطیوں اور کوتاہیوں کو معاف کرے اور نیکی کی راہ پر استقامت دے، صحیح معنوں میں عبادت و بندگی کی توفیق دے، قرآن سے حقیقی تعلق قائم کرنے اور اس کی ہدایات کے مطابق عمل
اور دوسروں تک اس کا پیغام پہنچانے کی توفیق دے، نیز ضرورت مندوں اور مستحقین تک پہنچ کر ان کا حق ادا کرنے کی توفیق دے۔